العين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق، والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق وبالقاضي. نامید رہیں گے اس اعتبار سے کہ میں اپنی اس عادتی طریقہ تقریر سے کچھ انحراف کر رہا ہوں، اور اس لیے ابھی میرے معالج اس بات پر آمادہ نہ تھے کہ یہ تقریریں شروع ہوں، لیکن یہ دیکھ کر کہ ایام عزا ختم ہو رہے ہیں اور بہرحال میں نے وعدہ کر لیا ہے، میں نے مناسب جانا کہ کچھ وقت بہر صورت آپ سے لیا جائے اور بعض مسائل پر گفتگو ہو. اس لیے اگر آپ میری آواز میں اضمحلال پائیں تو تعجب نہ کریں. دوسری چیز یہ ہے کہ یہ تقریریں جو آج سے شروع ہو رہی ہیں یہ افہام و تفہیم کی حد تک، درس و تدریس کی حد تک نہایت اہم، یعنی اس کو سمجھنا، سمجھ کر محفوظ کرنا اور
نشر و اشاعت کا انتظام اپنے احباب میں یا اپنے گھر کی حد تک کرنا میں سمجھتا ہوں کہ صاحبان فہم کے لیے ضروری ہے. یہ تقریریں ایک ایسے عنوان پر ہو رہی ہیں کہ پہلے اس عنوان کو سمجھنا ضروری ہے. وہ عنوان ہے عسکریین. یعنی ہمارے دسویں اور گیارہویں امام کو ہم عسکریین کے نام سے یاد کرتے ہیں, اس لیے کہ دونوں سرمن را کے محلہ عسکر میں یا جہاں لشکر کا قیام تھا وہاں مقیم تھے, اس لیے عسکریین کے نام سے ان کو یاد کیا جاتا ہے. چونکہ آٹھویں کو ربیع الاول کی شہادت ہے گیارہویں امام کی, اس لیے اس ایک ذات گرامی تک پہنچنے کے لیے بانیاں نے مجلس نے یہ طے کیا کہ اس سلسلے کی چار مجلسیں اور ہوں تاکہ آپ سمجھ سکیں کہ ملت جعفریہ پر کتنا بڑا احسان ہے ابو محمد حسن عسکری صلی اللہ علیہ وسلم. اور اب ان کو سمجھنا ہے تو ظاہر ہے کہ یہ لازمی ہو جاتا ہے کہ اس آخری دور کے تسلسل کو سمجھیں. اس لیے آپ کے سامنے ان تقریروں میں سلسلے کے ساتھ نویں امام دسویں امام اور گیارہویں امام کے حالات تاریخ کے اعتبار سے نہیں بلکہ تدوین شریعت کے اعتبار سے بیان کیا. تاریخ کے اعتبار سے تو سب کو علم ہے کہ کب پیدا ہوئے, کب انتقال ہوا, بادشاہ وقت کون تھا, کیسے شہادت پائی, کتنے دن دنیا میں زندہ رہے. یہ ہر ایک چھوٹے سے چھوٹے رسالے میں یہ چیزیں موجود ہیں, مگر میرا فریضہ کچھ اس سے الگ ہے. ہم جب یہ کہتے ہیں کہ یہ منزل امامت ہے تو ہم کو یہ سمجھانا پڑتا ہے کہ امامت کا شریعت سے ربط کیا ہے. نعرہ حیدری. ایسی صورت میں چند باتیں آپ آج کی ابتدائی تقریر میں یاد رکھیں, وہ یہ کہ اگر آج آپ جس کی تقلید کر رہے ہیں اس مجتہد نے کوئی فتویٰ دیا اور آپ سے یہ کہا کہ اس پر عمل کیا جائے, اور آپ نے اگر اس پر عمل نہیں کیا تو جو حکم صادر ہوگا وہ یہ کہ آپ نے شریعت کے خلاف کیا. فتویٰ مجتہد کا تھا,
مگر آپ نے اگر اس پر عمل نہیں کیا تو یہ کہا جائے گا کہ شریعت سے انحراف. یعنی ہمارے پاس شریعت ایک دور مسلسل ہے, شریعت ایک دور مسلسل ہے. شریعت وہی نہیں جو 11 ہجری میں ختم ہو جائے, شریعت وہ نہیں جو 260 ہجری میں ختم ہو جائے, بلکہ شریعت کے کی گنجائش اور شریعت کا احاطہ اتنا وسیع ہے کہ قیام قیامت تک ہر وہ حکم جو صادر ہوتا رہے گا, ہر وہ حکم جو صادر ہوتا رہے گا مسند اجتہاد سے یہ کہہ کر کہ مرضی معصوم بھی یہی ہے, اس پر عمل کرنا شریعت. میں نے مسائل چھیڑ دیے ہیں, اس کو سمجھنے کی آپ کوشش کریں, اور یہ مسائل نہایت اہم. شریعت کے اس دور مسلسل میں 4 ادوار. دور 1 ہے شریعت, یعنی چونکہ ختمی مرتبت کے بعد کوئی نبی نہیں آنے والا ہے, کوئی صاحب شریعت نہیں آنے والا ہے, اس لیے شریعت ہے آج ہے قیامت تک ہے. پیغمبر نے فرمایا میں اور قیامت ساتھ ساتھ ہیں, تو جب تک قیامت آ جائے یہی شریعت ہے. لیکن اس میں ادوار 4 ہیں. ایک ہے دور تنزیل کہ نازل کیا ہوا, ایک ہے دور تدوین کہ شرح کیا کی گئی, عمل کیا کیا گیا, جمع کس طرح سے کیا گیا, ایک ہے دور اجتہاد کہ جد و جہد کیا کی گئی کشف مرضی معصوم کے لیے, جد و جہد کیا کی گئی معصوم کی مرضی کو پانے کے لیے, وہ ایک دور اجتہاد. اور اس کے بعد ایک ہے دور اجرا ایگزیکیوشن, یعنی اب جو حکم ہے اس کو ماننا پڑے. تو دور تنزیل ختم ہوا 11 ہجری میں, جہاں وہی رکی دور تنزیل ختم. دور تدوین ختم ہوا 260 ہجری, اس کے بعد 329 ہجری, یعنی نواب اربعہ میں سے ہمارا آخری نائب جس دن رحلت کر گیا, اور جس دن محمد ابن یعقوب کلینی کی وفات واقع ہوئی, اس دن ہمارا دور تدوین ختم. یعنی دور تدوین کے معنی یہ ہے کہ معصوم سے نصوص ملتے رہے, معصوم سے تدوین ہوتی رہی, مقامات بتلائے جاتے رہے کہ یہ مسئلہ یہاں ہے, یہ حکم یہاں ہے, اس آیت کا مطلب یہ ہے, اس کی تفسیر یہ ہے, اس حدیث کا مقام یہ ہے, معصوم کا منشا یہ ہے, رسول کی مصلحت یہ ہے, برابر ہم کو ارشادات ملتے رہے اور تدوین پاتی رہی فقہ. اس لیے دور تدوین ختم ہوتا ہے اس دن جبکہ غیبت صغرا ختم. اس کے بعد دور اجتہاد شروع ہوتا ہے, وہ دور اجتہاد جاری ہے, دور اجرا کا انتظار ہے.
جوانوں کو بہنوں کو یاد رکھنا چاہیے یہ چار دور دین کے چار دور دور تنزیل دور تدوین دور اجتہاد دور اجرا ایگزیکیوشن کا وہ مقام یہ ہے کہ آج مجتہد فتویٰ دے سکتا ہے مگر ایگزیکیوشن کی طاقت نہیں ہے اجرا کی قوت نہیں فتویٰ دے دیا اور کہا کہ یہ فتویٰ ہے اب تم پہ عمل لازم ہے مگر وہ دور آنے والا ہے قبل محشر کہ جہاں تنزیل ختم تدوین ختم اجتہاد ختم مانو وہاں تسلیم کے سوا کچھ نہیں تسلیم کے سوا کچھ نہیں ہے سر جھکانے کے سوا کچھ نہیں ہے اس کا ہم سب کو انتظار ظاہر ہے کہ اس سلسلے میں جب میں یہاں آخری تقریر کروں گا بعنوان جشن تاج پوشی حضرت حجت اس وقت ہم دور اجرا پہ گفتگو کریں تو اب یہ بنیادی امور آپ سمجھنے کی کوشش کریں یہ دور تنزیل مگر دور تنزیل بڑا طویل ہے بڑا طویل ہے شرع لکم من الدین دین میں سے ہم نے شریعتیں بنائی ما وصا بہ نوحا اور نوح کو صاحب شریعت بنا نوح کو احکام بھیج والذی اوحینا الیک اور جو وحی تیری طرف کی وما وصینا به ابراہیم و موسی و عیسی ان اقیم الدین اور ہم نے جو وحی کی ابراہیم کی طرف موسی کی طرف عیسی کی طرف جو احکام دیے یعنی یہ وہ شریعتیں ہیں جن کو قرآن نے واضح کیا کہ انبیاء اولو العزم صاحبان شریعت یہ ہیں ایک نوح دوسرے تو یہ نوح کے بعد تو دیکھیے والذی اوحینا الیک نوح ایک تو ایک ابراہیم ایک موسیٰ عیسیٰ یہ پانچ انبیاء اولو العزم آئے ان اقیم الدین دین کو قائم کریں اور افتراق نہ ہو فرق نہ پیدا ہو لا نفرق بین احد منہم یہ ابھی تقریریں میں کر چکا ہوں شریعت کے بعد شریعت کے آنے کے معنی یہ ہیں کہ آنے والی شریعت گزشتہ شریعت پر محیط ہو رہی ہے اس میں اضافہ کر رہی ہے بعض چیزوں کو جو اس زمانے کے لیے لازم ہیں جائز جانتی ہے اور بعض چیزوں کو منع کرتے ہوئے آگے بڑھ جاتی ہے تو ایک شریعت دوسرے شریعت کے لیے ممد و معاون ہو کر درس انسانی کو مکمل کرتے ہوئے درجہائے تربیت انسانی کو کمال پر پہنچاتی ہے اور اس طرح سے شریعتوں کا اختتام جس ذات گرامی پر ہوا وہ احمد مصطفیٰ محمد ماہ مبارک ربیع الاول کا آغاز بھی ہے اور ہم اپنی مجلسوں میں بار بار اس بات کا لحاظ رکھنے پر ہمیشہ کے لیے اور ہمیشہ کی طرح مجبور ہیں
کہ مرکز اصلی کہیں نگاہ سے نہ ہٹے تقریروں کے لیے مرکز اصلی ذات گرامی ہے اسی انسان کامل کی کہ جس پہ آ کے نبوت ختم ہوئی اور جو شریعتوں کے لیے خاتم قرار پایا اور جس کی شریعت کو قیامت تک کے لیے جانا ہے اس کے لیے ایک جملہ آج اور پھر تفصیل کبھی وہ ایسا انسان کامل ہے کہ دائرہ تکوین میں دائرہ تکوین میں انتہا محمد یعنی خلقت کا کمال جہاں ہے وہاں تکوین کی انتہا محمد تشریع کی انتہا قرآن اور اس کی وہ تشریع جو معصوم کرے یہ تکوین و تشریع کا خاتمہ جس ذات گرامی پہ ہو رہا ہے وہ ذات گرامی اس لیے اہم ہے کہ ہم درود و سلام اس پر بھیجتے ہیں ہم اذان میں اس کا نام لیتے ہیں ہم اس کو ہر وقت یاد رکھتے ہیں یہی سمجھ کے کہ صاحب شریعت جی رہا ہے صاحب شریعت زندہ ہے اور چونکہ وہ زندہ ہے اس لیے اس کی شریعت باقی جس کسی نے شاہ صاحب شریعت کو زندہ جانا جس کسی نے صاحب شریعت کے لیے یہ محکم عقیدہ رکھا کہ وہ جی رہے ہیں اس نے دین کا احترام کیا اور جس کے ذہن میں یہ بات آئی کہ اب وہ نہیں رہے وہاں اپنی طرف سے مسائل بننے لگے اور اپنی طرف سے باتیں پیدا کی جانے لگی کبھی قیاس ہوا کبھی استحسان ہوا کبھی مصالح وقتی سے کام لیا گیا کبھی بادشاہوں کے چشم و ابرو کی گردشوں کو دیکھا گیا کہ ہم کو کیا کرنا ہے یہی وہ وجہ ہے کہ جہاں بے انتہا احتیاط کی ضرورت پڑی دور تدوین میں دیکھیے اب میں دور تدوین تک پہنچ چکا دور تشریح پر اس لیے گفتگو کی ضرورت نہیں کہ یہ قرآن آتا رہا 114 سوروں میں 114 سوروں میں قرآن آیا میں یہ نہیں کہتا کہ 30 پاروں میں آیا میں نہیں کہتا کہ 30 پاروں میں آیا اور کوئی سمجھدار مسلمان بھی یہ نہیں کہہ سکتا کہ پاروں میں قرآن آیا پاروں میں تو قرآن بانٹا گیا اس لیے کہ پڑھنے والوں کو ماہ مبارک رمضان میں 30 دن میں سہولت ملے ورنہ وحی کے اعتبار سے اس کی تقسیم 30 حصوں میں نہیں ہوئی اگر کوئی یہ کہہ دے کہ نہیں 30 پاروں ہی میں قرآن ہے تو اس کو یہ ماننا پڑے گا کہ 30 پاروں سے قرآن زیادہ اترا اگر کوئی یہ کہے کہ 30 پاروں میں قرآن ہے تو اس کو یہ ماننا پڑے گا کہ قرآن تو 30 پاروں سے زیادہ آیا اور وہ اس طرح سے کہ پہلا پارا شروع ہوتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدن للمتقین اور آخری پارے ام ختم ہوتا ہے والناس کے سین پہ جس میں سورہ حمد داخل نہیں ہے کس
اسی قرآن کو کھول کے دیکھئے سورہ حمد پہلے لکھا ہوا ہے پارے میں نہیں ہے اس لیے ہم کو یہ عقیدہ رکھنا پڑتا ہے کہ قرآن 114 سوروں میں نازل ہوا ہے پاروں میں نہیں پارے تو پار کی تقسیم ہوئے اور اسی تقسیم کے لیے انہوں نے قرآن کا مقدمہ بنایا فاتحة الکتاب کو اور اس کے بعد پاروں میں تقسیم کر تو یہ قرآن کے نزول کی کیفیت اتنی مسلم ہے عالم اسلام میں کہ اس پر گفتگو کی کوئی ضرورت نہیں دور تنزیل کیا تھا لیکن یہ ہے کہ یہ مسئلہ پھر بھی اتنا ادق ہو جاتا ہے اتنا ریسرچ اسکالرشپ چاہتا ہے اتنی گہری فکر کو دعوت دیتا ہے کہ اگر تنزیل کا مسئلہ چھڑ جائے تو پھر وہ ہمارے اور آپ کے قابو کی بات نہیں رہتی اس لیے کہ ہمارا علم بڑا محدود ہے ہم یہ نہیں بتلا سکتے کہ کون سی آیت صحیح طور پر کہاں نازل ہوئی دور تنزیل کی تعریف کرتے ہوئے قرآن مجید کی 6236 آیتوں کو بتلانا پڑے گا کہ کون سی آیت کہاں نازل ہوئی کب نازل ہوئی اس کے لیے اسی فکر و علم کی ضرورت ہے جو نزول وحی کے وقت ساتھ ساتھ فکر کی ضرورت ہے اسی علم کی ضرورت ہے جو نزول وحی کے وقت ساتھ ساتھ ہو ہم آج نہیں بتلا سکتے اس لیے بڑا اختلاف ہے مگر چونکہ مسلم ہے کہ یہ آیتیں نازل ہونی اور الفاظ کو گن لیا حروف کو گن لیا اس کے زبر زیر پیش گن لیے گئے بڑا کام ہوا اور اس کے بعد یہ طے کیا کہ یہ دور تنزیل ختم ہوا دور تنزیل ختم ہوا مگر اس قرآن کو سمجھانے کے لیے جو قطمی مرتبت کے نصوص آئے نس کو آپ سمجھتے ہیں نون سوات نس کے معنی ہے ظاہر کرنا اعلان کرنا اظہار کرنا اسی لیے ایک لفظ ہے منصع شہود یعنی کسی چیز کا آپ کے سامنے ظاہر ہو جائے اسی سے ہے نص یعنی نص کے معنی یہ کہ اعلان کر دینا بیان کر دینا ظاہر کر دینا آخر میں معین کر دینا یہ نص کے معنی تو نصوص قطمی مرتبت کے جتنے آئے اس میں نصوص کو 11 ہجری میں ختم نہیں کیا تنزیل کا دور ختم ہوا یہ کہہ کہ اب وہی نہیں آئے گی نصوص کو مسلسل کر دیا نعرہ حیدری نعرہ حیدری نصوص کو مسلسل کر دیا یہ اہم مسئلہ ہے اور اس مسئلے پر بہت سی کتابیں لکھی گئیں النص والاجتہاد یہ عام نام ہے ان کتابوں کا جو اس عنوان سے لکھی گئیں کہ نص اور اجتہاد کیا چیز ہے نصوص کو مسلسل کر دیا یعنی مطلب یہ کہ سمجھانے والے اب آتے رہیں گے دیکھیے میں اب جو گفتگو کر رہا ہوں آپ یہ نہ سمجھیں کہ نص پر میں نے پوری تفصیل سے گفتگو کی آپ یہ نہ سمجھیں کہ دور تدوین پر جب میں سرسری گزر رہا ہوں تو گویا میری گفتگو ختم ہو رہی ہے ایسا نہیں ہے میں آج جو کچھ بھی کہہ رہا ہوں وہ تمہید ہے تمہید ہے اور ظاہر ہے کہ میرے پاس اس 60 منٹ کے عرصے میں جو بھی سہولت مل جائے اظہار مدعا کے لیے اس سہولت کے پیش نظر میں چاہتا ہوں
کہ تمہید کے اہم مقامات کو یاد رکھنے کی کوشش کیجئے، شاید یہ باتیں کل پرسوں بعد کی مجلسوں میں کام آ جائیں۔ نصوص کو مسلسل کر دیا، یعنی کسی منزل پر معصوم اول نے کچھ سمجھایا ہو، کوئی بات سمجھ میں آنے سے رہ گئی ہو، تو معصوم دوم کا فریضہ یہ ہے کہ وہ بتلائے کہ اس کا مطلب یہ تھا۔ وہاں بھی کوئی بات رہ جائے تو معصوم سوم کا فریضہ یہ ہے کہ وہ بتلائے کہ اس میں تیرے سمجھنے میں غلطی یہ ہوئی تھی، مدعا یہ ہے۔ پھر بھی اگر کوئی بات رہ جائے تو پھر آنے والے بتلاتے جائیں، یہاں تک کہ جب تیرواں معصوم یا گیارہواں امام مقام ظہور پر آئے تو وہ یہ پوچھے کہ بتلاؤ اب تک تمہارے پاس ہے کیا، پہلے لاؤ تو 6600 کتابیں لا کر سامنے رکھ دی گئی۔ یعنی دور امیر المومنین سے لے کے دور امام حسن عسکری تک ہمارے پاس 6600 کتابیں لکھی گئی تھی، یعنی جو کچھ سنا معصوم سے لکھ لیا۔ اس میں 4000 کتابیں صرف اصول پر ہیں۔ اصول کے معنی یہ ہیں کہ کوئی لفظ لکھنے والا اپنی طرف سے اضافہ نہ کرے۔ وہ 4000 میں سے 400 کتابیں آج مسلم طور پر 400 کے نام سے مشہور ہیں کہ اصول 400، یعنی 400 اصل۔ 4000 وہ کتابیں ہیں کہ جن کے متعلق یہ کہا جاتا ہے کہ اس میں اصل بھی ہے اور راوی کا منشا بھی، پوچھنے والے کا منشا بھی، مگر 6600 کتابیں وہ ہیں جس میں مناظرہ ہے، مجادلہ ہے، مکالمہ ہے، جس میں تاریخ ہے، حدیث ہے، مقتل ہیں، خطبے ہیں امیر المومنین کے، یہ سب 6600 کتابیں ہیں۔ اب کتنا بڑا کام ہے، کتنی بڑی ذمہ داری ہے اس امام کے لیے جس کو معلوم ہے کہ اب میرے بعد بڑے زمانے تک ایک پردہ رہے گا۔ کتنی بڑی ذمہ داری ہے اس کی کہ جو یہ دیکھے کہ میرے بعد ایک زمانے تک حجاب رہے گا۔ اس نے اپنی دور امامت میں کتابوں کو دیکھنا شروع کیا، چنانچہ فضل ابن شاذان کی ساری کتابیں، حسین ابن سعید کی لکھی ہوئی ساری کتابیں، محمد ابن ابی عمیر کا جمع کیا ہوا سرمایہ، سب کو سر من را کے قید خانے میں بیٹھ کر ملاحظہ فرمایا اور سب کے نیچے آخر میں لکھا اپنے دستخط کر کے، ہذا دینی و دین و آبا، یہ میرا دین ہے، میرے باپ دادا کا دین۔ آپ دیکھتے ہیں ہم اتنا ایک مکمل نظام رکھتے ہیں، اتنا مکمل نظام رکھتے ہیں۔ یہ تمہید ہی تمہید ہے، تفصیل نہیں دے رہا ہوں، تفصیل جب چھڑے گی تو بہت سی باتیں آپ کو معلوم ہوں گی۔ اب یہ 6600 کتابیں یا 4000 اہم تصانی یا 400 اصول، یہ سب کے سب جمع کر لیے گئے کتب اربعہ میں، یعنی آپ کی 4 کتابوں، اصول و فروع کافی، من لا یحضر، تہذیب، استفسار،
تہذیب و استفسار ایک ہی بزرگ کی کتاب ہے، محمد ابن حسن طوسی کی لکھی ہوئی، کہ جنہوں نے اجتہاد پر اور اصول فقہ پر بڑا عجیب کام کیا ہے. ان سے پہلے شیخ صدوق محمد ابن باپوہ قمی گزرے، ان کی کتاب ہے من لا یحزن. ان سے پہلے محمد ابن یعقوب کلینی گزرے، جن کی کتاب ہے اصول کافی. ان کتابوں میں جمع کر لیا. کبھی عرض کر چکا ہوں، حافظے کو تازہ کیجئے، اصول کافی میں 16199 احادیث ہیں. اصول و فروع کافی میں 16199 احادیث. من لا یحضر میں جو میرا خیال ہے کہ بڑی اہم کتاب ہے، بڑی اہم کتاب ہے، 9044 احادیث. اس کے بعد تہذیب کا دور ہے، تہذیب میں 13500 سے زیادہ احادیث. اس کے بعد استفسار ہے جس میں کل 5511 حدیث ہیں. یہ ہمارا سرمایہ ہے جو احادیث کا ہمارے پاس آیا، اور اس شان سے آیا کہ اگر محمد ابن یعقوب کلینی کسی حدیث کو نقل کریں تو فقط ایک واسطے سے معصوم سے نقل کرتے ہیں، ایک واسطے سے. کیوں؟ محمد ابن یعقوب کلینی کا سن وفات 329 ہے، آخر نائب کا سن وفات 329 ہے. تو اب دور وہی ہے، غیبت صغرا کا دور ہے محمد ابن یعقوب کلینی کا، اور 20 سال میں اصول و فروع کافی کو جمع کیا ہے. مگر اتنی حفاظت منظور ہے نواب اربعہ کی کہ پوری کتاب میں کسی حدیث میں نام کسی نائب کا نہیں لیا، بلکہ جب حدیث کو شروع کیا تو ایک ایسے سلسلے سے شروع کیا کہ سلسلہ جا کے ختم ہو صادقین. دیکھیے جملے کس قدر اہم، یعنی کوشش اس امر کی صاحب کافی نے کہ نظر امام حسن عسکری پہ نہ جائے، نظر نواب پہ نہ جائے، نظر زمانے غیبت صغرا پہ. اس لیے اب شروع کیا تو اس طرح سے کہ علی ابن ابراہیم نے مجھ سے کہا، ابراہیم ابن ہاشم نے علی ابن ابراہیم سے کہا، احمد ابن عبد الجبار نے ان سے کہا، یا محمد ابن یحییٰ الاتار نے مجھ سے کہا، انہوں نے احمد ابن عبد الجبار سے سنا، انہوں نے رزین سے سنا، البن رزین سے سنا، انہوں نے حسن ابن محبوب سے سنا، انہوں نے امام رضا سے سنا. اس طرح سے اوپر تک پہنچا دیا تاکہ یہ دور نواب کا لوگوں کی نگاہوں میں نہ آئے. بنی عباس کا ابھی عہد جاری ہے، بنی عباس کا ابھی زمانہ جاری ہے، اس لیے اس احتیاط کی ضرورت تھی کہ بے ساختہ یہ نہ بتلایا جائے کہ نائب سے حکم لے رہا ہوں. اس حفاظت کے ساتھ کافی کو جمع کیا، اور اس کے بعد شیخ صدوق کا دور آیا، انہوں نے من لا یحضر کو آپ کے سامنے رکھا، تہذیب و استفسار کے جمع کرنے والے نے احادیث کو آپ کے سامنے رکھا. یہ آپ کا سرمایہ آیا نصوص کا. بہت سوچ کے آپ چل رہے ہیں، یعنی یہاں تک گفتگو کیوں میں نے اس لیے کی کہ آپ پر واضح ہو جائے کہ یہ دور تدوین ختم ہو سکتا، یعنی اب پورے نصوص آپ کے پاس، اب کسی کی شرح کی ضرورت نہیں ہے.
اب کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ پیغمبر سے کل 19 حکم ملے اب کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہم غیر تسلی بخش حالت میں چھوڑ دیے گئے اب کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہم قطعاً نہ سمجھ سکے کہ مدعا کیا ہے سارے نصوص موجود ہیں ایسے میں ارشاد فرمایا وہ اما من کانا سائناً لنفسہ اب اس کے بعد جو اپنے نفس کی حفاظت سائناً لنفسہ ومخالفاً لہوا اور اپنے خواہش نفس کی مخالفت ومطیعاً لعمر مولا اور اپنے مولا کے حکم کی اطاعت کرے فللعوام ان یقلدوہ عوام پہ واجب ہے کہ اب اس کی تقلید کریں یہ کہہ کے دروازے اجتہاد کو کھول دیا یہ کہہ کے دروازے اجتہاد کو کھول دیا شرائط لگا دیے نفس کی حفاظت کرو ہوا و حوث کی مخالفت کرو امر مولا کی اطاعت کرو یہ نصوص موجود ہیں اب بیٹھ کے غور کرو کہ مرضی معصوم کیا ہے اب سمجھے تو اب یہ انسان جب ہر دور میں جمع ہونے لگے ایسے انسان سائناً لنفسہ مطیعاً لعمر مولا مخالفاً لہوا اب ایسے انسان جب جمع ہو گئے تو ان کا اجماع حجت ہو ان کا اجماع حجت ہو اب آپ اس منزل کو سمجھ گئے اس لیے ہم اجماع کے منکر نہیں ہیں ہم اجماع کے منکر نہیں ہیں اجماع لازم ہے اسلام مگر کس کا اجماع کون جمع ہو اس لیے کہ قرآن کہہ رہا ہے اکثرہم لا یعقلون اکثرہم لا یومنون یا قرآن اکثریت کے متعلق یہ کہے کہ قلیل من عبادی الشکور بہت ہی کم بندے شکر گزار ہیں وہاں عام انسانوں کے اجماع کو کوئی بھی عقل قبول نہیں کرتی اس لیے کہ اگر کروڑوں انسان مل کر اوقات نماز کو بدل دینا چاہیں اپنی جمہور کی آواز کے ساتھ تو کیا قابل قبول ہوگا کہ اگرچہ حق کا ماننے والا ایک ہی رہ جائے اور 44 کروڑ مسلمان بیلٹ سسٹم پہ آ کے طے کر لیں کہ ظہر و عصر کے نماز کے لیے وقت نہیں ہے اس کو ملتوی کر دیا جائے تو کیا یہ بیلٹ صحیح ہے اگرچہ وہ ایک صحیح جو ایک مخالف رہ گیا حق پرست یہی وجہ ہے کہ جہاں عقل سلیم یہ کہتی ہے کہ اجماع انہی کے لیے ہے کہ جو اپنے نفس کی مخالفت کریں امر مولا کی اطاعت کریں اپنی آپ حفاظت کریں اپنی حفاظت کے معنی صاحب تقویٰ ہوں سائناً لنفسہ سیانت نفس تقویٰ ہے حفاظت نفس تقویٰ ہے تقویٰ کا وہ کمال ہو کہ جہاں ان کا نفس ان کے فیصلے میں شامل نہ ہو وہ کسی کے جنبش چشم و ابرو پر نہ چلے وہ کسی کے رعب ملوکیت میں نہ آئے وہ کہیں دعوے شاہی سے متاثر نہ ہوں
اور جب وہ فتویٰ دیں تو ارشاد ہوا فللعوام ان یقلدوہ, عوام کے لیے لازم ہے کہ وہ تقلید کریں. اب صاحبان اجتہاد نے نصوص معصوم کو سامنے رکھ کے فتویٰ دیا امر دین میں, اصول میں نہیں, فروع میں, فقہی مسئلے میں, تو اس پر عمل کرنا شریعت کی پیروی کرنا ہے. یعنی یہ دور شریعت ہے جو ہم کو یہاں تک لیے پہنچا. دور تنزیل گزرا, دور تدوین گزرا, دور اجتہاد میں بیٹھے ہوئے ہیں, دور اجرا کا انتظار. میں نے اہم بنیادی باتوں کو تو آپ کے سامنے رکھ دیا ہے. اب اس میں بات ایسی اہم صورتیں بھی پیدا ہو جاتی ہیں کہ جہاں تھوڑی سی توجہ لازم ہوگی, وہ یہ ہے کہ دور اجتہاد پر گفتگو کے لیے نہیں آئے ہیں, یہ تو آپ کو معلوم ہے. جب ہم نے عنوان عسکریین رکھا تو اس کے معنی یہ ہے کہ اب ہم دور متعلق ہو گئے دور تدوین سے, ہم دور تدوین سے گفتگو کر رہے ہیں, اور دور تدوین کے اس حصے سے گفتگو کر رہے ہیں کہ جہاں سے حجاب آنے والا. اس لیے دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو سن و سال آپ کے سامنے ہے, اس سن و سال کو بھی ذرا سا پیش نظر رکھیے. 203 ہجری میں امام رضا کی شہادت ہے, 220 میں امام تقی جواد کی شہادت ہے, 254 ہجری میں امام علی نقی کی شہادت ہے, 260 میں امام حسن عسکری کی شہادت ہے. 202 سے لے کر یا 203 سے لے کر 260 تک 57 برس کا زمانہ ہے, اور امام حسن عسکری کا کل دور امامت 6 برس کا, کل دور امامت 6 برس. اب اس 6 برس کے عرصے میں امام عسکری نے, ابو محمد عسکری نے جو کچھ کیا, اور اس سے پہلے امام علی نقی نے جو کچھ کیا اپنے دور امام, تو یہ دو ادوار ہمارے تقریروں کے لیے موضوع ہے کہ امام علی نقی نے کیا کیا اور امام حسن عسکری نے کیا کیا. امام علی نقی کے متعلق میں عرض کر چکا ہوں, آپ کو ابو الحسن ثالث کہتے ہیں, ابو الحسن ثالث کہتے ہیں, یعنی جب کبھی فقہ میں کسی مسئلے پر گفتگو ہو تو کہا جا سکتا ہے ان ابو الحسن ثالث, تیسرے ابو الحسن نے کہا, تو فوراً سمجھنا چاہیے یہ امام علی النقی. اسی طرح سے قطعیت کے ساتھ جب یہ کہا جائے کہ ان ابی محمد, تو اس کے معنی قطعیت سے امام حسن عسکری ہیں, اگرچہ کہ ابو محمد حسن مشتبہ کی بھی کنیت ہے. دو حسن ہیں تاریخ امامت میں, دونوں کی کنیت ابو محمد ہے, ایک حسن ابن علی ابن ابی طالب, ایک حسن ابن علی نقی علیہما السلام. تو وہ بھی ابو محمد, یہ بھی ابو محمد, مگر فقہ میں جب امام حسن کے متعلق کہا جائے گا تو صاف طور پہ کہا جائے گا کہ حسن ابن علی نے یہ کہا, ان کی کنیت استعمال نہیں ہوئی. مگر جب 11 امام کے لیے کہا جائے گا تو ان کی کنیت استعمال ہوگی, کہا جائے گا کہ ابو محمد نے یہ فرمایا. تو دور تدوین کے اس حصے میں جب ہم ان دو ائمہ کے متعلق گفتگو کریں گے تو یہ دیکھیں گے کہ شاہی کا تقاضا کیا تھا, دنیا کس رخ پہ جا رہی تھی,
آپ توجہ سے سن رہے ہیں, میں تقریر کے خاتمے پر ہوں, تفصیل کل. دنیا کس رخ پہ جا رہی تھی, کون کون صوفیاء کرام ہم اثر تھے, ان کی کشش کتنی تھی, ان کی قوت کتنی تھی, کون کون سے محدثین ساتھ تھے, ان کا منشا کیا تھا, یہ سمجھنے کے لیے یہ دو چار باتیں یاد رکھیے. عجیب بات یہ ہے, عسکرین کا دور وہ ہے کہ صحاستہ کے پورے لکھنے والے اسی دور میں ہیں, جو آپ کی چھ اہم کتابیں ہیں عالم اسلام کی, جن کو صحیح مانا گیا, صحیح بخاری شریف, صحیح مسلم شریف, صحیح ترمذی شریف, صحیح ابن ماجہ اور نسائی, یہ سب جتنی صحیح کتابیں ہیں چھ, حضرت محمد ابن اسماعیل بخاری رحمت اللہ علیہ جن کا سن وفات 254 ہجری ہے, وہ سب کے سب اسی دور میں. دیکھا آپ نے, دور تدوین کا کمال یہ ہے, ادھر احادیث وہاں جمع ہو رہی ہیں چھ کتابوں, اور یہاں کتابوں کو جلدی جلدی دیکھا جا رہا ہے, دستخطیں کی جا رہی ہیں, ہاضا دینی و دینی. یہ گفتگو کل, اب اس کے بعد یہی وہ دور ہے کہ جہاں جنید بغدادی بھی ہیں, جہاں بایزید بستامی بھی ہیں, یہی دور, اور پھر منصور حلاج, یعنی یہ انتہائی دور ہے. ورنہ دور میں پورے تدوین کے جتنے اہم صوفیاء اکرام سب اسی دور میں, حسن بصری ہیں, شقیق بلقی ہیں, عبداللہ ابن مبارک ہیں, معروف کرقی ہیں, سری سقطی ہیں, جنید بغدادی ہیں, بایزید بستامی ہیں, منصور حلاج, یہ سب اسی دور میں ہیں. یعنی ان کی راہ کچھ اور ہے, محدثین کے طریقے کچھ اور ہیں, فرقہ ناؤسیہ ہے, فرقہ واقفیہ ہے, فرقہ زیدیہ ہے, مختلف فرقے بن چکے ہیں, کوئی کسی امام پر رکا ہوا ہے, کوئی کسی امام پر رکا ہوا ہے, پھر اسلام کے مکاتب فقہی ہیں. ان سب حالات متوکل جیسے ظالم دور میں اپنی فقہ کی حفاظت کرنا معجزہ ہے آل سنت. یہ کسی اور کا کام نہیں ہے, کس دور میں حفاظت, کس دور میں حفاظت. تو اب گویا ہماری پہلی تقریر ختم, اور اس طرح سے ہم آنے والی تقریر کے لیے تیاری کریں گے, اور آپ سے یہ استدعا کریں گے کہ جو کچھ کہا گیا ہے اس کی حفاظت کیجئے, اس واسطے کہ ان تقریروں کے لیے ہمیشہ میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ محرم کے زمانے میں جتنی تقریریں آپ سنتے رہے ہیں وہ کچھ روا روی میں سنتے رہے ہیں. یعنی آپ یہ سوچتے تھے کہ یہاں سے کسی اور مجلس میں جانا ہے, وہاں سے کسی اور مجلس میں جانا ہے, وہاں سے کہیں اور جانا ہے, اب تو دل لگا ہوا ہے, اب گھر جاتے ہوئے بھی سوچتے ہوئے جائیں گے کہ کیا کہا گیا اور کتنی باتوں کو یاد رکھنا ہے. یہ ہمارے اصول ہیں, یہ ہماری بنیادیں ہیں, یہ ہماری بنیادیں ہیں, ان بنیادوں پر نظر رہے. اختلافات کے سلسلے میں, اختلافات کے سلسلے میں میں ایسا سمجھتا ہوں, میں ایسا سمجھتا ہوں کہ کچھ متزلزل دل و دماغ ہی
کثیر اختلافات کو دیکھ کے ڈر جاتے ہوں گے مگر جہاں دماغ میں صبر و سکون ہو جہاں حزن نہ ہو خوف نہ ہو وہاں کبھی بھی اختلافات کی پرواہ نہیں کی گئی وہ دور علی ہو کے دور عسکری بڑی خاموشی کے ساتھ بڑی خاموشی کے ساتھ اپنا کام کرنے والوں نے وقت پر کام کیا اور وہ آثار چھوڑ گئے کہ جب ہماری اہم ترین کتاب وسائل الشیعہ محمد ابن حسن حر عاملی کی اہم ترین تصنیف مستدرک کے ساتھ مصر میں طبع ہوتی چلی اس کے مختلف حصے شائع ہوتے رہے تو اس کے ہر حصے پر علماء ازہر نے تقریریں لکھیں اور ایک تقریر واضح طور پر شیخ شلتوت کی تھی انہوں نے یہ لکھ دیا کہ اس فقہ کو پڑھنے کے بعد یہ پتہ چلتا ہے کہ اگر علماء اسلام فقہ جعفری کو نہیں پڑھیں گے تو ان کو اپنی فقہ سمجھ میں نہیں آئے گا یہ اتنا عجیب و غریب کنایا ہے اتنا عجیب و غریب اشارہ اپنی فقہ سمجھ میں نہیں آئے اس پر کبھی اور گفتگو بشرطے کہ یہ جملہ ذہن میں رہے کہ یہ کیا کہہ دیا شیخ شلتوت نے کہ اسلام کے مکاتیب فقہی کو سمجھنے کے لیے فقہ جعفری کا سمجھنا ضروری ہے یہ وہ منازل علمی ہیں کہ جہاں انسان اختلافات کی پرواہ کیے بغیر آگے بڑھتا ہے اختلافات کی پرواہ کیے بغیر آگے اور اسی طرح سے جو محبت کے دائرے میں آ جاتا ہے ان کی اس کو بھی زیادہ پرواہ نہیں ہوتی اختلافات وہ اپنے معین کیے ہوئے نشان راہ پر چلتا ہے اور یہ سمجھتا ہے کہ میرے لیے مقدر یہی ہے مجھ کو یہی کرنا دنیا نے مختار کو بہت روکا دنیا نے مختار کو بہت سمجھایا کہ مختار یہ خروج بیجا ہے مختار اس خروج سے زمانے کا امام راضی نہیں ہے اپنے پرائے یگانے بیگانے سب مختار کو سمجھاتے رہے کہ حکومت وقت کے خلاف تم خروج نہ کرو مگر مختار نے ایک راہ عمل معین کر لی تھی اور یہ طے کر لیا تھا کہ میری تکلیف شرعی یہ ہے اب میں یہ نہیں کہتا کہ امام نے اجازت دی یا نہ دی میں اس بحث میں آپ کو نہیں لے جاؤں گا کہ سید سجاد کی منظوری حاصل تھی یا نہیں تھی مگر یہ مجھے یقین ہے کہ منحال بیان کرتا ہے کہ ایک دن میں خدمت بابرکت میں حاضر تھا کوفے سے ایک شخص آیا اور اس نے آ کے امام کو سلام کیا تو امام نے جواب کے بعد کہا اے آنے والے کوفے کا کیا حال ہے اس نے عرض کیا فرزند رسول مختار آپ کے دشمنوں کو چن چن کے قتل کر رہے ہیں تو اب یہ نہیں معلوم کہ منظوری دی کہ نہیں دی مگر یہ ضرور معلوم ہے یہ پوچھا کہ کیوں حرملہ گرفتار ہو گئے حرملہ گرفتار ہو گئے
اب اس ایک جملے نے نفس معصوم کی کیفیت اختیار کی، فرملہ گرفتار ہو گیا، اس نے کہا فرزند رسول کیا بات ہے، کیا بات ہے کہ آپ نے باپ کے قاتل کو نہیں پوچھا، آپ نے علی اکبر کے قاتل کو نہیں پوچھا، آپ نے عباس کے قاتل کو نہیں پوچھا، آپ نے حرملہ کو پوچھا؟ ارشاد فرمایا حرملہ نے وہ تیر علی اصغر کے گلے پر نہیں چھوڑا، اس تیر نے آل محمد کے کلیجے چھیڑ دیا۔ راوی بیان کرتا ہے کہ میں سلام کر کے چلا واپس کوفہ آیا، مختار کے دربار میں پہنچا، ابھی بیٹھنے بھی نہ پایا تھا کہ کسی نے آواز دی حرملہ آیا۔ میں نے کہا اللہ اکبر، مختار نے مڑ کے کہا اللہ کی کبریائی ہمیشہ مسلم ہے، کیا بات ہے کہ تو نے اس وقت اس بلند آواز کے ساتھ اللہ اکبر کیوں کہا؟ کہا امیر میں مدینے سے آ رہا ہوں، میرے آنے سے پہلے ہی امام پوچھ چکے تھے کہ حرملہ کیوں گرفتار نہیں ہوا، میں یہاں پہنچا حرملہ گرفتار ہو کے آیا، اس لیے میں نے تکبیر کہی۔ یہ سنتے ہی حرملہ کو سامنے بلایا گیا، مختار نے پوچھا حرملہ کیا بات ہے کہ آل محمد کو تمہاری فکر ہے، سب کو تمہارا خیال ہے، آخر کیا بات ہے؟ اس نے کہا امیر کچھ نہیں، جو سزا دینی ہو وہ سزا دے دی جائے، میرے گناہوں کے متعلق نہ پوچھا جائے۔ آپ کو معلوم ہے حرملہ سردار تھا، سردار تھا، کوفے کا سردار تھا، قبیلے کا سردار تھا، 4000 تیر اندازوں کا سردار تھا۔ مختار اچھی طرح سے پہلے سے اس کو جانتے تھے، کہا حرملہ تیرے پاس کتنے تیر تھے ترکش؟ امیر میرے پاس 7 تیر کا بیان کر، یہ تیر کس کس نشانے پر لگے؟ حرملہ نے کہا امیر 4 تیر خطا کر، 3 تیر نشانے پر لگے۔ مختار نے کہا